اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیا حال ہے ویورز آپ لوگوں کے؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیر عافیت سے ہوں گے، اور ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کے لیے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ میں آپ کی میزبان لیلہ حاضر ہوں اپنے چینل ہر مشکل کے حل میں. ویورز، آج میں آپ لوگوں کے لیے سورہ مزمل کا ایک بہت ہی زبردست عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھا لگے گا، اور بہت سارے لوگ ہیں جو سورہ مزمل سے محبت کرتے ہیں، بہت پسند کرتے ہیں اس کے وظائف کو، کیونکہ اس کے وظائف جو ہے وہ 100% گارنٹی کے ساتھ ہوتے ہیں کہ کامیابی ہی کامیابی ہے. کیونکہ سورہ مزمل ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی محبوب سورت رہی ہے، اور بہت سارے عاملوں نے اور عالموں نے اس کے عمل کیے ہیں، بزرگوں نے کیے ہیں، اور بہت سارے فیض و برکات جو ہیں وہ اس سورہ کے ذریعے حاصل کیے ہیں. تو بہت ہی زبردست عمل ہے، بہت ہی مجرب اور آزمودہ عمل ہے، اور ہر مقصد کے لیے ہے. کوئی بھی آپ کا دنیا کا مقصد ہے، آپ اس عمل کو کر کے اس مقصد کو حاصل کر سکتے ہیں. صرف اور صرف آپ کا مقصد جائز ہونا چاہیے، اور آپ کا یقین جو ہے، کیونکہ پہلے میں کہتی ہوں یقین سب سے پہلے یقین ہے. اگر آپ کو یقین نہ ہوگا تو کوئی بھی عمل آپ کا جو ہے وہ پورا نہیں ہوگا، یعنی کامیاب نہیں ہوگا، جب تک آپ کو اپنے رب کی ذات پر یقین نہ ہو. اگر آپ نا امید ہو جائیں اور مایوس ہو جائیں تو پھر وہ بات نہیں رہتی، ٹھیک ہے. قبول کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے بے شک، لیکن یقین جو ہے اللہ کو بہت پسند ہے جب ہم اس کے اوپر یقین رکھ کر کوئی عمل کرتے ہیں. اس لیے میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ یقین رکھ کے کیجئے تو ضرور کامیابی ملے گی، ٹھیک ہے. پہلے میں اپنے چینل کی ریکویسٹ کروں آپ سے، جو لوگ فرسٹ ٹائم میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے حاصل کرنے کے لیے بیل کا نشان جو ہے اسے ضرور پریس کر لیں. اور بیل کا نشان پریس کر کے جب آل کے اوپر آپ کا ہوگا تو آل کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے تاکہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آن ہو جائیں. اور ویڈیوز اچھی لگے لائک ضرور کیجیے، نہیں بھی اچھی لگتی تب بھی لائک کر دیا کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو جائے، اور دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو ضرورت مند لوگ ہیں. تو وظیفہ بتا دیتی ہوں آپ کو، وظیفہ جو ہے اگر آپ شروع کرنے لگے ہیں تو اس سے پہلے آپ نے صدقہ خیرات ضرور کرنی ہے. پہلے ایک دن پہلے صدقہ خیرات کر لیں، اور اگلے دن سے وظیفہ شروع کر لیں، ضرور کریں. اور نماز کی پابندی پہلے سے ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. وظیفہ شروع کرنے سے پہلے سے آپ کی نماز جو ہے وہ باقاعدگی سے ادا ہونی چاہیے، اور ویسے بھی ہر مسلمان مرد پر اور عورت پر فرض ہے، تو بہتر ہے کہ نماز کی پابندی ضرور کیجئے. اور نماز کی ادائیگی ٹھیک سے کریں، توبہ استغفار کی کثرت کریں، اور کم از کم 1000 بار آپ استغفار ضرور پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، اور درود شریف کی بھی کثرت کریں. تو اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہا کریں، اللہ پاک کو راضی رکھیں، انشاءاللہ تعالی ہر کام میں بہتری آئے گی، اور پریشانیاں بھی حل ہو جائیں گی، دلی ذہنی اور روحانی سکون بھی ملے گا، ٹھیک ہے. اور وظیفہ کریں گے تو کامیابی یقینی ہے. تو سورہ مزمل کا عمل اب آپ نوٹ کر لیجئے کیسے پڑھنی ہے. تو آپ نے یہ عمل جو ہے 5 نمازوں کے ساتھ کیا جانے والا عمل ہے. تو سب سے پہلے فجر کی نماز میں آپ نے یہ کس طرح سے پڑھنی ہے اس کو نوٹ کر لیجئے، ٹھیک ہے. جب آپ فجر کی اذان کا ٹائم ہو گیا ہے اور اذان ہو گئی، آپ وضو کر کے پہلے سے بیٹھ جائیں، اور جب آپ اذان کے بعد سنتیں ادا کریں، فجر کی سنتیں ادا کریں، تو اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ایک بار سورہ مزمل کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. پوری سورہ آپ نے پڑھ لینی ہے. سنتوں اور فجر کی نماز کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان آپ سورہ مزمل کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جب آپ فرض نماز بھی ادا کر لیں گے، دونوں فرض آپ نے ادا کر لیے فجر کے، اس کے بعد آپ نے 2 مرتبہ سورہ مزمل کو پڑھنا ہے. اس طرح سے فجر میں، یعنی فجر کے ٹائم پر، یعنی فجر کی نماز کے ساتھ 3 مرتبہ آپ سورہ مزمل کو پڑھیں گے، ٹھیک ہو گیا. درود شریف جو ہے وہ آپ دعا مانگنے سے پہلے اور دعا مانگنے کے بعد پڑھ لیں. 3 بار پڑھ لیں، 5 بار، 7 بار، زیادہ سے زیادہ جتنا بھی آپ پڑھنا چاہیں. دعا مانگنے سے پہلے اور دعا مانگنے کے بعد آپ اس کو پڑھیں. جس مقصد کے لیے بھی آپ اس عمل کو کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں، کوئی بھی آپ کا مقصد ہے، ٹھیک ہے. آپ اپنی بس نیت آپ نے کرنی ہے کہ آپ اس مقصد کے لیے یہ عمل شروع کر رہے ہیں، تو آپ نے اس طرح سے کرنا ہے. اب آ گیا جی ظہر کا وقت،
ظہر کی نماز پوری ادا کرنے کے بعد آپ نے پوری پڑھ لیں آپ ظہر کی نماز، تو اس کے بعد آپ نے دو مرتبہ سورہ مزمل کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ سورہ مزمل پڑھنے کے بعد جب دو مرتبہ آپ کی سورہ مزمل کمپلیٹ ہو جائے، پھر دروشی پڑھیں اور اپنے مقصد کی دعا کریں، جس مقصد کے لیے صبح کی تھی اسی مقصد کے لیے دعا کریں، اور پھر دعا کرنے کے بعد پھر سے دروشی پڑھیں، اور اس طرح سے آپ کا ظہر کے بعد کا عمل بھی پورا ہوا۔ پھر عصر کی نماز کا ٹائم آ جائے گا، تو عصر میں بھی اسی طرح سے آپ نے کرنا ہے، عصر کی نماز پوری ادا کرنے کے بعد دو مرتبہ آپ نے سورہ مزمل کو پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اسی طرح دروشی پڑھیں اور اپنے مقصد کی دعا کریں، جس مقصد کے لیے آپ نے دو نمازوں کے ساتھ جو ہے دعا کی تھی وہی مقصد کی دعا پھر دوبارہ ہوگی، اور پھر دروشی پڑھا جائے گا، اور پھر اس طرح سے عصر کی نماز کے بعد کا عمل بھی پورا ہو جائے گا۔ اور اب آ گیا مغرب کا وقت، تو مغرب کے بعد بھی اسی طرح پوری نماز ادا کر لینے کے بعد دو مرتبہ سورہ مزمل کو پڑھا جائے گا، اور پھر دعا سے پہلے اور دعا مانگنے کے بعد درود شریف کو پڑھیں، اور عشاء کے بعد بھی اسی طرح سے آپ نے یہ عمل کر لینا ہے جیسے باقی نمازوں کے ساتھ کیا تھا۔ صرف فجر کے ٹائم پہ تین دفعہ سورہ مزمل پڑھی جائے گی، دو بار سنتوں کے درمیان، ایک بار سنتوں کے درمیان، سنت اور فرضوں کے درمیان، اور دو بار پوری فجر کی نماز پڑھنے کے بعد۔ اس طرح سے ایک دن میں سورہ مزمل کی تعداد جو ہے وہ 11 مرتبہ ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ 11 مرتبہ ایک دن میں پڑھی جائے گی کسی بھی جائز مقصد کے لیے، ٹھیک ہے؟ اس کو عمل کو کرنے سے آپ کی پریشانیاں بھی دور ہو جائیں گی، آپ کی رزق میں برکت بھی ہو جائے گی، اور وہ مقصد جس کے لیے آپ اسے کرنے جا رہے ہیں وہ بھی پورا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے، یہ تھا آج کا سورہ مزمل کا عمل ہر مقصد کے لیے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایک بات میں کہنا بھول گئی، آپ لوگ نے پھر مجھ سے پوچھنا ہے کہ کب تک یہ عمل کرنا ہے، تو اس عمل کو آپ جاری رکھیں اپنے مقصد کے پورے ہونے تک۔ انشاءاللہ تعالی کچھ ہی عرصہ لگے گا آپ کا، کچھ ہی دن لگیں گے آپ کے، تو آپ کا جو وہ مقصد ہے پورا ہو جائے گا۔ صرف دعا جو ہے وہ آپ نے مانگنے میں اتنی زیادہ عاجزی اور انکساری دکھانی ہے، رو کے گڑ گڑا کے مانگیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول کر لیں۔ اب قبولیت اللہ کے ہاں ہے، دیر سے کرے جلدی کرے یہ اللہ کا کام ہے، ہمارا کام ہے اللہ سے مانگنا، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے مایوس نہیں ہونا، تھکنا نہیں ہے، انشاءاللہ ضرور آپ کو آپ کا مقصد مل جائے گا۔ اور یہ تھی جی آج کی ویڈیو، اور انشاءاللہ تعالیٰ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔